अस्सलाम वालेकुम। जनाब, टाइम तो बहुत शॉर्ट है, लेकिन ये कि मैंने मुफ्ती साहब से इस शॉर्ट टाइम में थोड़ा सा टाइम लिया है। हालात तो आपको मालूम है कि चारसदा के इलाका मंदनी में एक बंदे ने, एक मखबूतुल हवास बंदे ने, शायद कंफर्म नहीं है लेकिन मखबूतुल हवास लगता है कि उसने कुरान पाक को शहीद किया है। और उसके वजह से पूरे इलाके के लोग जो हैं वो बाहर निकले हैं और उन्होंने 6 चौकियाँ, एक थाना और उसमें एक छोटी सी मस्जिद शहीद कर दी। साथ ही बहुत सारे कुरान पाक उसमें शहीद हो गए, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स जल गए, बहुत सारे लोगों को मारा पीटा और बहुत कुछ किया। मुफ्ती साहब से पे बात करेंगे कि अगर कुरान पाक कोई शहीद कर देता है कोई बंदा, तो इसके लिए कुरान और सुन्नत का क्या सज़ा क्या है और तरीक़ेकार क्या है। जी मुफ्ती साहब, पहले अपना तारुफ कराएंगे और फिर इस पर बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ज़्यादा शुक्रिया मियाँ ज़िया साहब के आपने तशरीफ़ लाया और एक अहम इशू पर आप हमसे हमारा मौक़िफ़ जानना चाहते हैं। एक शरई मसला है, अमन व अमान का मामला है और ज़ाहिर है कि उस माहौल में जो वाक़या हुआ है, मंदनी एक इलाक़ा है ज़िले चारसदा में। ज़िला चारसदा हमारे खैबर पख्तूनख्वा के उस इल्मी ज़िलों में से है जिनमें अकाबिरीन और उलमाए किराम बकसरत मौजूद भी है और अहले इल्म मौजूद है। मैं चूँकि दारुल हक़ानिया का फ़ाज़िल हूँ और मैं ज़ीनतुल मुहद्दिसीन हज़रत मौलाना शेखुल हदीस मौलाना इदरीस साहब दामद बरकातुहुम के राय की मुकम्मल तायीद करता हूँ। और जो हमारे अकाबिरीन हैं ज़िला चारसदा के मौलाना गौहर शाह साहब दामद बरकातुहुम, मौलाना मुफ्ती अब्दुल्ला शाह साहब और पीर गौहर साहब, इन तमाम अकाबिरीन के आरा की रोशनी में मैं ये गुजारिश करूँगा कि जो हमारा एक जमाती मौक़िफ़ भी है जमीयत उलमा इस्लाम का, कि एहतिजाज के आड़ में सरकारी अमलाक को नुकसान पहुँचाना या अवामी अमलाक को नुकसान पहुँचाना न ये अखलाक़न दुरुस्त है, न शरअन दुरुस्त है, न इसकी कोई सियासी जवाज़ है, न कोई सियासी कारकुन का वतीरा है। एहतिजाज एक जमहूरी हक़ है, लेकिन एहतिजाज के आड़ में क़ानून हाथ में लेना और ताड़ों को जलाना, ये जो हमारे अकाबिरीन ने फरमाया है, ये हर किस्म के मामलात जो है नुकसानात पहुँचाना, ये काबिल मज़म्मत है। लेकिन ये बात भी काबिल मज़म्मत है कि हमारे मुल्क में इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में, जो एक इस्लामी मुल्क है और इस्लाम के नाम पर बना हुआ मुल्क है, इसमें कुरान जलाने का जो अमल है ये तो सबसे ज़्यादा काबिल मज़म्मत है। लेकिन हम चूँकि क़ानून को फॉलो करने वाले लोग हैं, हमारे मुसलमान मुआशरा है, इस्लामी सोसाइटी है, और फिर उधर चारसदा के DPO एक जानदार आदमी है, उन्होंने उस मुलजिम को पकड़ा भी है और इन्वेस्टिगेशन के बाद पता चलेगा कि आया ये पागल है या कसदन किया है या सहवन किया है। ये जो मामलात होते हैं वो तो तफ्तीश के बाद कौम के सामने उसको रखा जाएगा कि आया ये वाकई पागल है और या उसने कसदन ऐसा किया है। तो मेरे ख़्याल में हमारे पाकिस्तान के आइन में उसकी सज़ा मौजूद है, 295C और
اے بی وغیرہ موجود ہے تو اس کے مطابق اس کو سزا دینا چاہیے، لیکن تفتیش سے پہلے اب ایک بندہ گرفتار کیا ہے تو احتجاج کی ضرورت کیا ہے؟ اور اگر عدالت میں اس پر وہ چیز ثابت ہو جائے اور پھر سزا نہ دے تو احتجاج آپ کا آئینی حق بنتا ہے، لیکن بغیر تفتیش کے اب بندے کو جب پکڑا ہے، اگر نہیں پکڑتے تھے، پکڑا نہیں ہوتا اور پھر آپ کا احتجاج بھی ٹھیک تھا، لیکن احتجاج تو یہ نہیں ہے کہ آپ تاڑوں کو جلائے یا آپ لوگوں کے دکانوں کو جلائے، پھر ایک گناہ کے اوپر دوسرا گناہ کے آپ ایک قرآن جلایا تو پھر آپ مسجد کو جلائے۔ یہ کوئی سازش ہے، یہ علاقے کے اور ماحول کو خراب کرنے کی ایک سازش ہوتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے۔ سیاسی اختلاف اپنی جگہ پر ہوتی ہے، لیکن امن و امان برقرار رکھنا یہ ہر پاکستانی کی، ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ قانون کو فالو کرے۔ اکابر علماء کی مولانا ادریس صاحب ہمارے بڑے ہیں، مولانا سید گوہر شاہ صاحب ہمارے بڑے ہیں، مولانا مفتی عبداللہ شاہ صاحب ہمارے بڑے ہیں، پیر گوہر صاحب ہے، یہ جو اکابرین ہے، ان اکابرین جو ایک سیاسی قوت بھی ہے، مطلب مولانا گوہر شاہ صاحب کو بھی اسمبلی کا ممبر کئی دفعہ خان عبدالولی خان کے حلقے سے اس کا تعلق تھا، ادھر سے الیکشن لڑا ہے، جیتا ہے۔ مولانا ادریس صاحب دارالعلوم حقانیہ بہت بڑی ادارے کے شیخ الحدیث ہے، اور اگر ہم ان کے باتوں پر عمل نہیں کریں گے تو پھر ہم تو فساد کی طرف جا رہی ہے، ہم پھر امن کی طرف نہیں جا رہے۔ لہٰذا ان اکابرین کی باتیں ماننے میں خیر ہے، عافیت ہے، وہ ہم سے زیادہ دیندار ہے، وہ ہم سے زیادہ اہل علم ہے، وہ ہم سے زیادہ اہل ایمان ہے، تو وہ قانون کو بھی جانتے ہیں، قانون کا احترام بھی کرتے ہیں، دیندار بھی ہے۔ تو جو لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ احتجاج کے آڑ میں فسادات کرتے ہیں، تو یہ نہ دین کے خیر خواہ ہے، نہ یہ ہمارے ملک کے خیر خواہ ہے، نہ یہ مسلمانوں کے خیر خواہ ہے۔ تھینک یو جی، جزاک اللہ۔ مفتی صاحب آپ نے بہت شارٹ ٹائم میں مجھے ٹائم دیا، اور یہ بات اس وقت پہنچانی عوام کو بہت ضروری تھی، چاہیے تو رات کو تھا کہ ہم اس پہ پروگرام کرتے، لیکن کچھ مسائل کی بنیاد پر یہ نہیں ہو سکا۔ کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک بندہ اس علاقے میں جا رہا ہے جہاں پہ یہ واقعہ ہوا ہے، اور اس کے ساتھ بچے ہیں، اس کے ساتھ گاڑی ہے، اور قرآن پاک جس بندے شہید کیا، میں اس کے غصے میں اس بندے کو پکڑ کے اس کو آگ لگا دوں، اس کے بچوں کو مار دوں، آپ کیا کہیں گے؟ میں نے آپ سے گزارش کی اور آپ کو گزارش کی کہ ایک گناہ کے اوپر دوسرے گناہ کیوں کر رہے ہو؟ جس نے قرآن جلایا ہے وہ تو مجرم ہے یا ملزم ہے یا جو بھی معاملات ہے، لیکن جب بندہ پکڑا گیا ہے، اب اس کے بعد آپ لوگوں کو کیوں تنگ کرتے، لوگوں کو اذیت کیوں دے رہے ہیں، لوگوں کو مسائب مشکلات سے کیوں دوچار کرتے؟ یہ تو اس بندے نے جو گناہ کیا اس گناہ سے بڑھ کر آپ اور گناہ کو متعدد کر رہے ہیں۔ بے حیائی کی تشہیر بے حیائی ہوتی ہے، گناہ کی تشہیر، یہ ایک گناہ ہوا ہے تو اس گناہ کے اوپر آپ دوسرے گناہ کر رہے ہیں، یہ تو ہر لحاظ سے غلط ہے۔ جزاک اللہ جی۔ ٹائم بہت زیادہ شارٹ ہے نماز کا، میں اپنے بچوں سے اجازت چاہوں گا، اور مفتی صاحب چونکہ اہل علم ہے تو میری بات کی بنسبت ان کی بات جو ہے وہ بہت جامع ہے، قرآن اور سنت کی روشنی میں انہوں نے بتا دیا ہے کہ کیا کرنا چاہیے۔ اللہ پاک وہ کچھ کرے جس میں ہماری بہتری ہو، ہمارے ملک پاکستان کی بہتری ہو، اور ایسی چیزوں میں آپ کوشش کریں کہ یہ خیال رکھیں کہ آپ کسی ایسے لوگوں کے چارہ کار نہ بن جائیں کہ آپ ملک کو فائدے کے بجائے نقصان نہ پہنچا دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔